बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं गौहर भट्ट आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ और सबसे पहले दरख्वास्त है आपसे कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा दें ताकि आपको मेरा वीलॉग बर वक्त मिल सके। सेनेट के इंतखाबात का सिलसिला जारी है। लोगों ने कागजात नामज़दगी जमा करवा दिए हैं और बहुत सारे रोले रपे पे हैं और इसमें बहुत सारी खबरें निकल रही हैं मज़े मज़े की। लेकिन सबसे बड़ी जो खबर है वो ये है कि जो हमारी ख़तून अव्वल यानी पाकिस्तान की ख़तून अव्वल का एज़ाज़ जिनको हासिल है आजकल, उनका नाम है बुशरा बेगम साहबा। और बुशरा बेगम साहबा इमरान ख़ान की ज़ाहिर है कि इस वक्त बेगम हैं, यानी उनकी शरीक हयात हैं। उनकी एक सहेली है फ़रा ख़ान उर्फ़ फ़रत शहज़ादी। उन्होंने भी सेनेट की सीट के लिए कागजात नामज़दगी जमा करवा दी हैं। पंजाब की जो असम्बली है, यानी यहाँ से पंजाब से वो ख़तून नशिस्त के ऊपर मुंतखब होना चाहती हैं और कागजात उन्होंने जमा करवा दिए हैं। अच्छा, अब ये खबर जो है ये एक बाकायदा तमाम सियासी हलकों में एक बम शेल की तरह गिरी आके कि यार ये तो हमने सुना था कि पंजाब के जो उस्मान बुज़दार साहब हैं वो लगाए थे बुशरा बीबी के एक क्या उसको कहते हैं, यानी उनकी जो उनका इल्मुल अदाद है या उनका जो भी कोई रूहानी इल्म है उसकी बुनियाद पर के ऐन दा बंदा ही पंजाब च लगे। यानी इमरान ख़ान का नाम भी ऐन से शुरू होता है तो उस्मान बुज़दार का भी होता है, तो ये तो सुना था। लेकिन अब वाक़यातन सीरियसली ये इतनी ज़्यादा मुदाखलत है बुशरा बेगम की कि वो सेनेट का जैसा जो मुहतरम ऐवान है वहाँ पर अपनी एक ज़ाती दोस्त को, जो उनकी ज़ाती दोस्त है और उनका सियासत से कोई ताल्लुक़ नहीं, वो कभी किसी जमात की सियासी कारकुन नहीं रही, कम अज़ कम पीटी की तो बिल्कुल नहीं रही, तो वो उनको सेनेट का टिकट दे दिया जाएगा और उनका नाम जो है वो सेनेट के उम्मीदवार के तौर पर सामने भी आया और उन्होंने कागजात भी जमा करवा दिए हैं। अच्छा, अब जब कागजात जमा करवाए जाते हैं सेनेट के लिए तो उनके लिए एक प्रपोज़र और एक सेकेंडर चाहिए होता है, यानी एक तजवीज़ कानूनदा होता है और दूसरा तईद कानूनदा होता है और ये दोनों उस मुतल्लका सूबे की असम्बली के MPs होने चाहिए। तो वो दोनों हज़रात जो हैं वो इनको कहीं से प्रोवाइड किए हैं तो फिर ये कागजात जमा हुए हैं ना। अभी वो कागजात की स्क्रूटनी होगी, सबकी होगी ज़ाहिर है, तो इनकी भी होगी, तो फिर उसमें चीज़ें पता नहीं क्या बनती हैं। लेकिन ये एक बड़ा जो पंजाब के कम अज़ कम जो MPs हैं तहरीक इंसाफ के भी और दूसरी जमातों के भी, वो सारे के सारे इस बात पर एक तरह से शशदर रह गए हैं कि यार खान साहब दी किहो जी चॉइसेस ने, इनको इसी तरह के करैक्टर मिलते हैं। ये अब ख़तून जो है उनको हम जानते नहीं हैं, उनसे हमारी वाकफियत ही नहीं है और ये उनको ला के बैठा दिया गया कि जी ये आप इनको वोट करेंगे। अब फाइनल टिकट नहीं हुआ अभी तक, लेकिन उनके कागजात नामज़दगी जमा करवाना ही एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। जब शुरू में तहरीक इंसाफ की हुकूमत बनी तो पंजाब के अंदर जिस किसी ने कोई काम करवाना होता था, कोई ट्रांसफ़र थी, कोई पोस्टिंग थी, किसी जगह पर आना जाना है, किसी ने कोई लाइसेंस लेना है, कोई सिस्टम के काम करने हैं, तो ये जो फ़रा ख़ान साहबा हैं इनके हस्बैंड का नाम है एहसन जमील गुज्जर। और वो एहसन जमील गुज्जर साहब जो हैं वो मुस्लिम लीग नवाज़ के MPA हैं, साबिक़ वज़ीर भी रहे हैं। चौधरी इकबाल गुज्जर साहब वो सिटिंग MPA हैं, ये उनके साहबजादे हैं। अगर ये चौधरी इकबाल साहब जो हैं वो कहते हैं जी मेरा कोई ताल्लुक़ नहीं उनदल, मैं नहीं, मतलब मेरी ज़ाती तौर पर बात हुई थी उनसे 1-1.5 साल पहले, तो उन्होंने मुझे कहा कि यार मेरा पुत्र है पर मैं उन्होंने नहीं मिलता, मेरा उसके साथ कोई ताल्लुक़ नहीं। एक तरह से उन्होंने ये शो करने की कोशिश की कि उन्होंने उनको आग कर दिया हुआ है। लेकिन ज़ाहिर है बाप बेटे का रिश्ता होता है वो इस तरह थोड़ी ख़त्म होता है, ये तो खून के रिश्ते हैं और कुदरत ने लिखे हुए हैं, ये तो ताक़यामत चलने वाली बातें हैं। लेकिन बहर ये उनके हस्बैंड जो हैं, बताना मैं चाह रहा था कि एहसन जमील गुज्जर साहब उसका बेहतरीन सोर्स होते थे वज़ीर-ए-आला हाउस तक रसाई का, और अभी भी उनका बड़ा उस्मान बुज़दार साहब उनकी और ओन चौधरी साहब की बहुत ज़्यादा बातें मानते हैं। अगरचे ओन चौधरी को थोड़ा सा पीछे किया गया था किसी बात पे, कहते हैं कि वो जो बुशरा बेगम है ख़तून अव्वल वो नाराज़ हो गई थी, लोग उन्हें पिंकी पीरनी भी कहते हैं, लेकिन मैं इस तरह के अल्फाज इसलिए इस्तेमाल नहीं करता कि बहरहाल कुछ भी है वो इस वक्त ख़तून अव्वल हैं और किसी भी ख़तून के बारे में इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल नहीं करने चाहिए। तो वो एहसन गुज्जर साहब जो हैं, एहसन इकबाल गुज्जर, वैसे उनका नाम एहसन जमील गुज्जर है, वल्द मोहम्मद इकबाल गुज्जर, लेकिन वैसे मशहूर जिस नाम से हैं वो मैं वही बता रहा हूँ। वो उनके साथ लोग रब्ता करते थे और कहा जाता है कि वो अपना कट लेके तो आगे फिर पहुँचा देते थे माल को, यानी
ان کا کام ہو جاتا تھا. تو ان کی جو سفارش تھی سی ایم او اس کے اندر وہ فرح خان تھی. تو یہ بڑی ایک اور اس کے کئی آپ کو گواہ لاہور شہر میں مل جائیں گے. ایک دو وزیروں نے بھی مجھے اس بات کا شکوہ کیا تھا، میرے ساتھ وہ چیزیں شیئر کی تھیں کہ یار اب کیا کریں، کہیں سے سی ایم کا فون آ جاتا ہے اور پہلے وہ کام ادھر سے آیا ہوتا ہے، یعنی جمیل صاحب کی طرف سے، ایس این جمیل صاحب کی طرف سے، اس کے بعد فرح خان کا فون آ جاتا ہے جو بھی گل نہ منی ہے، مڑ کے پھر آ جا کے جو ہے وہ سی ایم صاحب کا ہی فون آ جاتا ہے سیدھا. تو یہ اس طرح کی آپ کو شواہد جو ہے نا، مطلب واقعاتی شہادتیں وہ آپ کو اس طرح کی مل سکتی ہیں. تو یہ خاتون جب ان کا جب نام آیا تو بڑا ایک سلسلہ وہ لوگوں کے درمیان ایک تجسس بڑھ گیا کہ یار یہ کون خاتون ہے اور یہ کیا کر رہے ہیں خان صاحب، ہم تو ان کو بڑا ایماندار اور بڑا اصول پرست سمجھتے تھے. تو یہ تو دوسروں پہ تنقید کرتے تھے کہ جناب یہ خان صاحب جو ہیں وہ ذاتی تعلقات کو سیاست میں اہمیت نہیں دیتے. لیکن ایتھے تو گل بالکل ہی پٹھی گنگا بہ رہی ہے. تو میں تو خیر شروع سے جانتا ہوں کہ خان صاحب ذاتی تعلقات کو اہمیت دیتے ہیں بلکہ ذاتی مفاد کو اہمیت دیتے ہیں. اچھا، اب جو ایک یہ مسئلہ ہے، دوسرا خان صاحب کے اوپر بڑی تنقید ہوئی ان کے فیصلوں کے اوپر. فیصل واؤڈا کے حوالے سے خاص طور پہ کراچی کے جو ان کی پارٹی ہے انہوں نے کہا جناب اسی انہوں ووٹ نہیں دینا، انہوں تسی لے کے آؤ گے اے نہ حل ہو جائے گا تو مڑ کے پھر کی بنے گا. لیکن خان صاحب اڑ گئے، انہوں نے کہا نہیں، فیصل واؤڈا کی بہت خدمات ہیں تحریک انصاف کے لیے اور اس کا سینٹ میں ہونا بہت ضروری ہے، یہ ٹکٹ میں واپس نہیں لوں گا. خان صاحب نے ایک ٹکا سا جواب دے دیا ہے. اب فیصل واؤڈا کی خدمات کیا ہیں یہ میں کافی سوچتا رہا ہوں، کیونکہ میں بھی پولیٹکس کو کور کر رہا ہوں اتنے سالوں سے، اور میں دیکھ رہا ہوں کہ فیصل واؤڈا کا نام کب سامنے آیا تھا. 2014 کے دھرنے میں فیصل واؤڈا کا نام سامنے آیا تھا، جب وہاں پر خان صاحب دھرنا دے کے نہیں بیٹھے تھے، نیا پاکستان کی بنیاد رکھ رہے تھے. ہاں وہی جب پارلیمنٹ پہ حملہ کرنے جا رہے تھے، پی ٹی وی کے اوپر حملہ کر دیا تھا اور سپریم کورٹ کی دیواروں کے ساتھ وہاں پہ گندی جن سے کپڑے انہوں نے لٹکائے ہوئے تھے اور قبریں کھود رہے تھے، وہی نیا پاکستان جو ڈگ کر رہے تھے اپنے کزن بردر وہ طاہر القادری صاحب کے ساتھ مل کے. ہاں وہ سارا جب سین تھا تو یہ پہلی دفعہ کم از کم پنجاب کی میڈیا نے فیصل واؤڈا کا نام تب سنا. پھر لاہور کو بھی لاک ڈاؤن کرنے کی بات ہوئی تو فیصل واؤڈا نے کہا تھا میں کروں گا. اچھا، فیصل واؤڈا صاحب جو ہیں وہ بڑے امیر آدمی، ان کا اربوں روپے کے مالک ہیں، بلکہ کھربوں روپے کے مالک ہیں. دوسرے ملک کے شہری ہیں، ان پہ کیس چل رہا ہے کہ آپ نے شہریت چھپائی، اور وہ ایم این اے بھی ہیں، سٹنگ منسٹر بھی ہیں، اور وہ ان کو کہا گیا کہ جناب آپ ان کے خلاف درخواست گئی، ان کو 50,000 جرمانہ بھی ہوا، 55 سے زیادہ پیشیاں ہو چکی ہیں. الیکشن کمیشن فیصلے کرنے سے ڈرتا ہے. لیکن اب جب انہیں اس بات کا یقین ہو گیا کہ وہ یہاں سے نااہل ہو جائیں گے تو پھر ان کو ڈی سیٹ ہونا پڑے گا، تو انہوں نے کہا کہ اس سے پہلے کہ وہاں سے میں ڈی سیٹ ہوں، وہ کیس ہی مک جائے گا فیصلہ آنے سے پہلے، میں ادھر سے منتخب ہو کے سینیٹر بن جاتا ہوں، تو لہٰذا گل ختم، مٹی پہ آ گئی، گل مک گئی. اچھا، یہ ایک انہوں نے طریقہ کار اختیار کیا. اب ان کی جو عابد شیر علی ایک وزیر ہوا کرتے تھے شہباز شریف نواز شریف کے دور میں، اور وہ بھی اپنی طرز کے ایک عجیب کریکٹر ہیں. لیکن انہوں نے لندن میں ہوتے ہیں آج کل، وہاں پر انہوں نے کچھ جائیدادیں ان کی فیصل واؤڈا صاحب کی نکالی ہیں جو انہوں نے یہاں پر شو نہیں کی ہوئی، اور انہوں نے اس کو چیلنج کیا فیصل واؤڈا کو کہ بھائی یہ آپ کی جائیدادیں ہیں، آپ میرے ساتھ بیٹھ جائیں، میں ثابت کرتا ہوں کہ یہ آپ کی جائیدادیں ہیں. وہ ڈاکومنٹس بھی دکھاتے ہیں، بہت ساری چیزیں انہوں نے یوٹیوب کے اوپر ڈالی ہوئی ہیں، سوشل میڈیا پہ گردش کر رہی ہیں. ظاہر ہے عابد شیر علی تو ممنوع ہے نا. اب دیکھیں نا، خان صاحب کے جو قریبی یہ لوگ ہیں جن کو دنیا اے ٹی ایمز کے نام سے جانتی ہے، فیصل واؤڈا از ون آف دیم. تو ان کو اگر آپ کہیں کہ جناب ان کے بارے میں کوئی بات فارمل میڈیا پہ کرنا چاہے تو نہیں کر سکتے. پرابلم ہے اس لیے کہ جو میر شکیل کے ساتھ جو 8 مہینے ہوئی ہے نا، اس کے بعد تمام ٹی وی مالکان ڈرے پڑے اور اخباروں کے مالکان بھی ڈرے پڑے ہیں. پھر لالچ بھی ہے، تو عام انسان جو ہے وہ لالچ اور خوف کے تحت ہی زندگی گزارتا ہے. تو وہ بس لالچ اور خوف کے درمیان ہی پھنسے ہوئے ہیں، اس لیے ان کی باتیں نہیں آتی اس کے اوپر. البتہ وہ عابد شیر علی صاحب یہ مسلسل چیلنج کر رہے ہیں. آپ یوٹیوب کے اوپر سرچ کریں گے، آپ ان کی چیزیں مل جائیں گی کہ وہ فیصل واؤڈا کی جائیداد کے باہر کھڑے ہیں، گھروں کے، پلازوں کے اور مختلف چیزوں کے باہر کھڑے کہ یہ فیصل واؤڈا کی جائیداد ہے، یہ اس کے کاغذات ہیں، وہ سارا کچھ دکھا رہے ہیں. فیصل واؤڈا صاحب نے آج تک ان کا چیلنج قبول نہیں کیا، بلکہ اگر کبھی کسی نے سوال بھی کیا تو انہوں نے بات کو
گول مول کر دیا. یہ خان صاحب جو ہیں انہوں نے جتنا سٹینڈ فیصل ووڈا کے اوپر لیا ہے اور جتنا سٹینڈ وہ لے رہے ہیں ان لوگوں کے اوپر، یعنی حفیظ شیخ کے اوپر آپ دیکھ لیں جس طرح سٹینڈ لیا ہے. کبھی اللہ کرے کبھی ایسا بھی ہو کہ خان صاحب کسی غریب کو سینیٹر بنانے کے لیے، کسی سیاسی ورکر کو سینیٹر بنانے کے لیے اس طرح سے سٹینڈ لیں تاکہ وہ پتہ چلے کہ جناب خان صاحب واقعی باصول آدمی ہیں. ایسا کبھی نہیں ہوا. خان صاحب نے آج جو خطاب کیا اپنے پارلیمانی بورڈ اور ترجمانوں کے ساتھ، تو انہوں نے کہا کہ دیکھیں تحفظات ضرور ہے، یعنی وہ بات مان گئے خان صاحب کہ تحفظات ضرور ہیں ہمارے پارلیمنٹیرینز کو، ہمارے امیدواروں کے اوپر، لیکن پھر بھی وہ ہمیں ووٹ دیں گے. تو ہاں جی 3 مارچ کیڑی دور ہے، ٹھیک ہے، اے کوڑا تے اے کوڑے دا میدان پتہ لگ جائے گا وہ تہاڈی گل مانتے ہیں یا ضمیر دی گل مانتے ہیں. وہ تک تسی بھی انتظار کرو، میں بھی انتظار کرنا. اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں.